رومی آزاد پاکستان کے پر مسالات میکپ میں اپنے پاکستانی بہنوں بھائیوں اور حکومت پاکستان کو دل کے کرمیوں سے مبارک بھی پیش کرنا چاہتا ہوں آذربائیجان اور پاکستان کے درمیان ترینہ مذہبی ثقافتی اور تاریخی رشتے قائم ہیں مجھے یقین ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان برادرانہ تعلقات مزید مضبوط ہوں گے پیارے پاکستانی بہنوں بھائیوں اس یادگار دن پر میں آپ کو پھر سے یوم آزادی کے مبارک پر پیش کرنا چاہتا ہوں اور پاکستانی کی عوام کی دائم آمن اور خوشحالی کے نئی تمنا ہو کے اظہار کرتا ہوں My respected brothers and sisters, Happy Independence Day. I wish all the best. Pakistan payindabad, Azerbaijan Pakistan dostu zindabad.